अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम दरहकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, आज हम इस लाइव स्टूडियो में बैठे हैं, प्रोग्राम कर रहे हैं। दरहकीकत तो इस एक हफ्ते के अंदर, गुज़िश्ता जो एक हफ्ता हमारे जो बीता है, उस एक हफ्ते के अंदर जो डेवलपमेंट्स है वो डेवलपमेंट्स बहुत ज़्यादा कोई ख़ास नहीं है। लेकिन माशी तौर पर जो इस वक्त मुल्क में जो भी एक बहरान है, ख़ास तौर पर तवानाई का बहरान हमारे लार्ज मैन्युफैक्चर सेक्टर्स के लिए, इसके अलावा सीएनजी स्टेशंस के लिए, और अब तो घरेलू सार्फिन के लिए भी है गैस का एक प्रॉब्लम शुरू होने वाला है। एक तो मसाइल ये चल ही रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात जो आज मैं करना चाहता हूं इस प्रोग्राम में वो ये है कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो कुछ बहुत अच्छी नहीं रही है। हम गुज़िश्ता तकरीबन काफ़ी अरसे से हम ये देख रहे हैं कि जो ये लूट मार का सिलसिला है, इसमें कराची शहर के कोई भी ऐसा इलाका नहीं है कि जो एक गरीब इलाका हो या कोई पोश इलाका हो, उसमें कोई फ़र्क हो। लेकिन हमने यहाँ देखा कि जो भी पोश इलाके हैं उनमें भी लूट मार की, डकैती की वारदातों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो चुका है। इसके अलावा मुख्तलिफ मार्केट्स में, मुख्तलिफ इलाकों में जो लूट मार का सिलसिला जारी है, इस लूट मार के सिलसिले में बहुत सारी चीज़ें में हमने खबरें भी देखी कि उसमें सीसीटीवी फुटेज भी चल रहे होते हैं, उसमें लोगों के कत्ल आम की भी उसमें तस्वीरें होती हैं, उसमें बहुत सारी जो तमाम मीडिया है उसको हाईलाइट भी कर रहे होते हैं। लेकिन आज तक जब हम आज यहाँ बैठे हैं तो आज भी लातादाद डकैतियां और बहुत चोरियां स्नैप चेकिंग के बावजूद स्ट्रीट क्राइम्स में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। तो इसमें सबसे ज़्यादा हमारे कारोबारी अफराद या दुकानदार, ताजिर हजरात जो है बहुत ज़्यादा शिकायतें भी करते हैं कि उनके यहाँ जो डकैतियां हैं उनकी वारदातों की वजह से जो है उनका जानी नुकसान भी होता है और माली नुकसान भी होता है। यही कुछ हाल जो खरीदार होते हैं उनके साथ भी होता है। तो इसकी जानिब, इसके अलावा हमने गुज़िश्ता दिनों देखा कि छुट्टियों के दिनों में दुकानें बंद होती हैं लेकिन ताले टूट जाते हैं, और ताले टूटने के बाद जो है लाखों करोड़ों रुपए का सामान लूट लिया जाता है। तो इसकी वजूहात क्या है? तीसरी बात कि नागहानी तौर पर जब हम बोल्टन मार्केट का वाक़या याद करते हैं 2009-2010 का, तो आज गुज़िश्ता दिनों जो है कोऑपरेटिव मार्केट में तकरीबन 300 से 400 दुकानें जो हैं वो जल के राख हो गई। जहाँ के कोऑपरेटिव मार्केट जो कि सदर का एक बहुत ही मशहूर इलाका है और जहाँ पे कपड़ों का कारोबार होता है, तमाम जल के राख हो चुका, और 300 से 400 से ज़्यादा दुकानदार जो है वो माली तौर पर, माशी तौर पर जो है वो बिल्कुल जो है वो कंगले हो गए, या आप ये समझेंगे बिल्कुल ही कलाश हो गए। इस सूरत हाल को भी देखेंगे कि क्या इसमें कुछ तखरीबी कार्रवाई का सिलसिला हो सकता है, या हमारे जो मार्केट में यूनियंस होती हैं या जो दुकानदार हजरात होते हैं उनकी अपनी गफलत होती है कि शॉर्ट सर्किट्स जो अगर होते हैं तो ये शॉर्ट सर्किट्स क्यों होते हैं और इसकी वजूहात क्यों होती हैं और इस पर एहतियाती तदाबीर का इख्तियार क्यों नहीं किया जाता है। ये इन सब बातों को हम डिस्कस करेंगे इस प्रोग्राम। हकीकत में पस मंज़र में हम देखेंगे कि इसका पस मंज़र क्या है। प्रोग्राम के आगाज़ करते हैं हम, लेकिन पहले हम अपने मेहमानों का तारुफ आपसे करवाते चलें, उसके बाद जो है हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। तो मेरे पहले मेहमान है जनाब हफीज़ अजीज़ साहब। हफीज़ अजीज़ साहब जो है ये है चेयरमैन है चीफ PCLC यानी कि पुलिस चैम्बर लाइसेंस कमेटी, इनके चीफ हैं ये, और साबिक ये तौर पे भी जो है लॉ एंड ऑर्डर कमेटी के ये चेयरमैन भी रहे हैं। थैंक यू फॉर कमिंग। थैंक यू हफीज़ अजीज़ साहब। मेरे दूसरे मेहमान हैं जो कि सदाबहार शख्सियत हैं, इलियास मेमन साहब। इलियास मेमन साहब जो हैं वो सदर तारिक रोड ट्रेडर अलायंस हैं, लेकिन सदर ट्रेडर अलायंस से भी इनका काफ़ी वास्ता रहा है, इसलिए कि साबका तौर पर ये सदर के भी जो जिम्मेदारियां हैं यूनियंस की या ताजरों की मफाद की, उसकी तरफ भी देखते रहें। तो आज हम इनको भी खुश आमदीद कहते हैं कि यहाँ आप तशरीफ़ लेकर आए। मेरे तीसरे मेहमान हैं जावेद सिद्दीकी साहब। जावेद सिद्दीकी साहब अपनी गुफ्तगू में, अपनी गुफ्तार में एक मुकम्मल शख्सियत है और यकीनी तौर पर बहुत अच्छा तज्जिया करते हैं और एक अच्छे तज़्ज़ियेकार भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं। ये लॉ एंड कमेटी के केडा, कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स एसोसिएशन के मेंबर भी हैं। तो आज इनसे भी हम बात करेंगे और माशी तौर पर इनसे तज़्कियारी भी देखेंगे कि तज़्कियारी क्या होती है, क्या सूरत हाल है मईशत की भी। थैंक यू जावेद सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आप ये तशरीफ़ लेकर आए। नाज़रीन, इससे कबल कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, एक छोटी सी रिपोर्ट देखते हैं, रिपोर्ट के बाद दोबारा हाज़िर होते हैं।
معیشت اور سیاست کا چولی دامن کا ساتھ ہے. یہی وجہ ہے کہ اچھی حکمرانی سے عوام کو فوائد حاصل ہوتے ہیں. مملکت پاکستان میں گزشتہ 3 برسوں سے تحریک انصاف کی حکومت ہے. بدقسمتی سے موجودہ حکمرانوں میں شامل اکثریت کو ملک کے نظم و نسق کو چلانے کا قطعاً تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے اور آغاز میں کورونا وبا کی منفی اثرات کے باعث معیشت کا گراف منفی پوائنٹس کی جانب ہے. گو کہ معاشی ماہرین میں بھی ایک طبقہ عالمی معاشی حالات کو ان سب کا ذمہ دار ٹھہراتا ہے. لیکن کچھ امور جیسے ملک میں گیس کا بحران گزشتہ 3 برسوں سے ایک جیسے ہی پالیسیز کی وجہ سے ملک کی صنعتوں کو مشکلات کا شکار بنا دیا ہے. صنعتوں کو گیس کی عدم فراہمی سے ملک کو معاشی طور پر نقصان ہو رہا ہے، جو کہ اس بات کو تقویت دیتی ہے کہ پالیسی ساز ادارے اور ان کے نگراں وزراء نااہل ہیں، جبکہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں یقینی طور پر عالمی حالات اور قیمتوں کی وجہ سے ملک میں اثر انداز ہوتی ہیں. اس پر کسی کا کوئی بس نہیں چلتا، لیکن اس کے نتیجے میں ہونے والی خوشبو مہنگائی حکومت کے اچھے کاموں کو بھی پس پش ڈال رہی ہے. ملکی معیشت ICU پر ہونے کے بعد تاجر و صنعتکار مستقبل کے حوالے سے کافی پریشان تھے، لیکن ناگہانی طور پر ماضی میں بولٹن مارکیٹ سانحے کی طرز پر صدر کوآپریٹو مارکیٹ میں دکانوں میں آتش زدی سے لاکھوں کاروباری افراد متاثر ہوئے ہیں، جن کی داد رسی یقینی طور پر حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. ویلکم ناظرین، رپورٹ دیکھیے آپ نے. اس رپورٹ میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ایک چھوٹا سا جو ہے وہ تمام چیزوں کو ہم کور کریں اور کور کرنے کے بعد اس کی ہی پس منظر کی جاننے کی کوشش کریں گے کہ صورتحال کیا ہے. یہاں پہ ہم پروگرام کو آگے سے تسلسل کے ساتھ آگے چلائیں گے، لیکن یہاں پہ ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیں گے. کمرشل کے بعد دوبارہ جب حاضر ہوں گے تو ہم اپنے پروگرام کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھیں گے. ساتھ رہیے. ویلکم ناظرین، پروگرام در حقیقت میں دوبارہ حاضر ہیں. ساتھ رہنے کا شکریہ. اور میں نے آپ کو اپنے مہمانوں سے پہلے بھی تعارف کروا دی کہ حفیظ عزیز صاحب ہیں میرے ساتھ، الیاس میمن صاحب ہیں اور جاوید صدیقی صاحب ہیں. تو سب سے پہلے حفیظ عزیز صاحب سے، جو کہ چیف ہیں PCLC اور سابق لا اینڈ آرڈر کمیٹی کی جو کراچی چیمبر کی تھی اس کے بھی سابق چیئرمین تھے. تو سب سے پہلے میں حفیظ عزیز صاحب سے بنا ٹائم ضائع کی بنا یہ پوچھنا چاہوں گا. حفیظ صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ کہ کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے 19 کے ساتھ لائسنس کمیٹی قائم کی PCLC، اس کا کوئی فائدہ ہوا؟ سب سے پہلے تو بلال بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. آپ کے چینل کا شکریہ، ہمیں آپ نے یہاں مدعو کیا اور کچھ باتیں کرنے کا موقع دیا. دیکھیں، یہ جب میں چیئرمین ہوتا تھا مجھے تقریباً چیمبر میں آج 21 سال ہو گئے. ماشاءاللہ. اور جو ہمارے IG صاحب اگر آتے تھے یا ہم DG کے پاس یا کور کمانڈر کے پاس جاتے تھے تو میرا جو کویشچن ہوتا تھا وہ یہ ہوتا تھا کہ سر میں اپنی لائف میں پاکستان یعنی کراچی کے اندر یا پاکستان کے اندر کیا یہ ہمارے کام ہے لا اینڈ آرڈر دیکھنا؟ بالکل. یہ تو آپ کی ایجنسیوں کے کام ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ کے کام ہے. ہمیں ہمارا کاروبار انڈسٹری چلانے دے، ہمیں جو ہے یہ کام کرنے کا. تو کیا میں یہ دیکھ سکوں گا اپنی لائف میں؟ انہوں نے کہا شاید آپ کے بچے دیکھ لیں. جبکہ پاکستان کے علاوہ ایسی چیزیں نہیں ہیں. اب رہا سوال کہ کیا لائسنس کا کیا بینیفٹ ہے. دیکھیں، PCLC پولیس چیمبر لائسنس کمیٹی، چیمبر کی بھی آپ پہ CPLC سٹیزن پولیس لائسنس کمیٹی ایک الگ ہے. پھر ایریا کے حساب سے بھی بہت کوشش ہم نے کی تھی کہ ان کو بھی رابطہ کرنے لگے ہوا نہیں ہم سے. تو یہ اس لیے دیکھا جاتا ہے کہ ضرورت ہوتی ہے اس علاقے کی، اور وہاں پہ جو اسٹریٹ کرائم ہے یا لوٹ مار ہے اس کو کس طرح روکا جائے اور بزنس مین کو کس طرح تحفظ دیا جائے. یہ چیزیں اس لیے کی جاتی ہے. اور جو اگر آپ 2014-15 سے پہلے دیکھ لیں تو بھتہ بڑا زیادہ تھا کراچی کے اندر اور تاوان بڑا مانگا جاتا تھا، اور پھر اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کیا کیا حرکتیں ہوتی تھی اور بزنس مینوں کو کس طرح تنگ کیا جاتا تھا. وہ ایک ضرورت تھی. اب الحمدللہ وہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں، مگر پولیس کا تعاون ہمارے ساتھ رہتا ہے اور ہمارا تعلق ہائی اتھارٹی سے DIG IG ایڈیشنل IG آئے دن چیمبرز DG رینجرز کور کمانڈر کے یہاں جانا سب ہمارے در آتے ہیں. PCLC نیشنلی تو زیادہ تر جو تعلق آپ کا کاروباری اور تاجر افراد کی مفادات کو تحفظ کرنا زیادہ ہے. دیکھیں لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ کوئی بہت زیادہ مطلب یہ کہ آپ کے پاس فیگرز کا یا بہت زیادہ مطلب یہ کہ آپ کی جو تاجر برادری ہیں، ہم نے دیکھا کہ مختلف مارکیٹ سے ہمارے پاس واٹس ایپ پہ فوٹوگرافس آ رہی ہوتی ہیں، وہی لوٹ مار ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. یہ تو PCLC دیکھیں نا، اگر یہ جو پولیس کے پاس ایکچولی بڑے ایشو ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ میں. ایک تو فورسز جو ہے نا، فورسز ان کے پاس کم ہے، جو نفری ہونی چاہیے وہ نفری نہیں ہے. آدھی ڈیوٹی پہ لگی ہیں، آدھی بتاخوری میں لگی ہیں. اس کے باوجود بھی جو ہے اگر آپ سب کو ملا بھی دیں تو بھی جو پاپولیشن ہے ہمارے کراچی کی وہ 2.5-3 کروڑ ہے. وہ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ 2 کروڑ ہے یا 1.5 کروڑ ہے، مگر ہے تو 2.5-3 کروڑ ہے نا، 3.5 کروڑ. اب یہ تو فیکٹ بالکل کنفرم فیگرز تو نہیں ہیں. تو جو پاپولیشن کے حساب سے وہ تھانے ہمارے نہیں ہیں، اور وہ جو نفری ہوتی ہے. اچھا، PCLC میں کون کون سے تھانے آپ کے انڈر میں آتے ہیں؟ نہیں، ہمارے ادھر تھانہ کوئی انڈر میں نہیں آتا. PCLC پورے کراچی کے
ایشو کو بھی دیکھتی ہے. ایون ہمارے پاس حیدرآباد کے بھی ایشو آتے ہیں, اور ہمارے پاس اگر نوری آباد جہاں جہاں ہمارے لیڈا جہاں جہاں انڈسٹریل زون ہے تو وہاں کے کوئی ایشو ہوتے ہیں وہ ہم ان کو دیکھتے ہیں. ہم کسی ہمارے انڈر میں کوئی چیز نہیں ہے, ہم تو ایک لائزن کمیٹی بنا کے بیٹھے ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی بزنس مین کو کوئی ایشو آتا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ سے یا کوئی اس کے ساتھ پرابلمز ہوئی ہے اس کو سالو کرنے کے لیے ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں. اور جو جیسے آپ نے کہا نا بزنس کے لیے بزنس کمیٹی کے لیے بیٹھے نہیں, ہم ہمارے لیڈر سراج قاسم تیلی مرحوم اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے, وہ ہمیں کہہ کے گئے تھے اور ہمیشہ ہمیں یہی کہتے تھے کہ کراچی چیمبر کے پاس جو آتا ہے چل کے, چاہے وہ ممبر ہو نہ ہو, اپوزیشن والا ہو, ہمارے گروپ کا ہو, کوئی آپ کو سب کے کام کرنا ہے, تو ہمارے پاس ممبرز کے علاوہ نان ممبر کے 90% کام آتے ہیں. نہیں, جیسے مثال کے طور پر میں بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں کہ جیسے کہ پی سی ایل سی کا ایک دفتر آپ نے کراچی چیمبر آف کامرس میں باقاعدہ قائم کیا ہوا ہے, اوکے, اس کے اندر آپ نے کھارا در, میٹھا در, آرٹلری, پیڈی, اس کے علاوہ بہت سارے کو آپ نے سوزوکی بھی دی ہوئی ہے, موٹر سائیکل بھی دی ہوئی ہیں, تو یہ کس لیے دی ہوئی کہ یہ صرف ایک مخصوص ایریے کے لوگوں کو تحفظ دیا جائے؟ نہیں سر, مخصوص ایریے کا نہیں ہے, جو ڈاؤن ٹاؤن ہے اور جو بزنس ایریا ہے یہ یہی ہے ساؤتھ ڈسٹرکٹ کے اندر زیادہ, اور ہماری جو کیپیسٹی کے حساب سے اور جو ضرورت کے حساب سے ہم نے 12 موبائلز دی ہوئی ہیں, اور اس پہ ہم ملینز آف روپیز سالانہ خرچ کرتے ہیں. سی این جی, پیٹرول, ڈرائیونگ اور آفس سے خراجات ہے, وہ جو سارا خرچہ ہم دیتے ہیں, اور ہم رات کو اپنی کسٹڈی میں موبائل رکھتے ہیں, ہمارے چیمبر میں کھڑی ہوتی ہے, صبح وہ 9 بجے نکل جاتی ہے ایریا میں. تو صدر کے علاقے میں, پریڈی کے علاقے میں کیا اس سے فرق پڑتا ہے؟ سر اس میں کافی فرق پڑتا ہے نا. لیکن انڈرسٹوڈ بات ہے کہ ایک موبائل پورا دن ہم نے جو چھوٹی موبائل اس لیے رکھی ہوئی ہے کہ ہمارے یہ جتنے ایریا ہیں خارا در کے اندر گلیاں بازار میں تنگ گلیاں ہیں, تو وہاں ہم نے موٹر سائیکلیں بھی دی ہوئی ہے اور موبائل تنگ ہے کہ وہاں پہ آپ کو پتا کہ سسٹم کیا ہے. تو جو ہو سکتا ہے تاجروں کو جو بینیفٹ, کوئی فیگر ہے کہ آپ کے پاس کے 2000 جو سابقہ گزر گیا یا جولائی تک کے کوئی فیگر ہے کہ کتنے وارداتیں ہوئیں, کتنی ریکوری؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ریکوری کی میں یہ نہیں کہوں گا, اگر ہم دیکھیں 2019 کے اندر تو 30,506 موٹر سائیکل چوری یا چھینی گئی. 30,000 2 سال پہلے کی بات بتا رہا ہیں. 2019 ابھی چل رہا ہے 21 کے فگر آئیں گے دسمبر کے بعد. 20 میں کیا ہوا؟ اور 20 میں جو یہ فگر تھا 30,506 کا, یہ میرا خیال ہے جو ہو گیا 37,007 37,707 کس چیز کے لیے؟ موٹر سائیکل, 2 ویلرز. اور اگر آپ دیکھیں موبائلز کے لیے تو تقریباً جو ہے ہمارے 2019 کے اندر 20,700 سم تھنگ موبائل گئے تھے, چھنے یا چوری ہوئے تھے. اور یہ آپ کو پتہ ہے اسٹریٹ کرائم میں کوئی ڈکیتی ہو رہی ہے وہاں پہ جو ہوتے ہیں ادھر ہوئے, اور وہ ریشو جو ہے 2020 کے اندر 21,580 ہو گئی. اور 2019 میں 4 ویلر گاڑیاں جو ہے وہ چوری یا چھینی گئی تقریباً 699 ریکوری ہوئی 1699, اور 2020 کے اندر جو ہے وہ 1722 ہوئی. مگر اگر آپ دیکھیں نا تو موٹر سائیکل کی چوری کے اندر تقریباً 20-22% کا اپریسیشن آیا, جس سے ڈالر میں آ رہا ہوتا ہے, ہماری کرنسی گر رہی ہوتی ہے, اور اسی طرح جو ہے موبائل میں آیا. پھر بھی میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ریکوری جو ہے موٹر سائیکل کی تو نہ ہونے کے برابر ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ چھوٹی سی چیز کھل کے بک جاتی ہے, اور گاڑیاں وہ ریکور ہو جاتی ہیں, مگر جب وہ ملتی ہیں تو آپ کو بھی پتا ہے کیا ہوتا ہے, اور وہ بھی آؤٹ آف کراچی ملتی ہیں. جی وہ آؤٹ آف کراچی بھی ملتی ہیں, اور اس کے بعد کافی ٹائم بعد بھی ملتی ہے, اور کچھ نصیب دار ہوتے ہیں جن کو فوراً مل جاتی ہے. میرے کہہ رہے مطلب میں پھر آگے بڑھوں گا, میں اسی لیے آپ سے جلدی سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ پی سی ایل سی اس سے تاجر برادری نے بڑا مطلب یہ کہ اپنے آپ کو بہت محفوظ سمجھتے ہیں اور بڑی توقعات وابستہ کی ہوئی ہیں. جی سر, ہمارا بہت سارے تاجروں سے بات ہوئی, چھوٹے تاجروں کا خاص طور پہ جس میں ایس ایم ایز ہیں, دوسرے لوگ ہیں, لیکن وہ ان کا کہنا ہے کہ پی سی ایل سی میں وہ کامیابی نہیں ہوئی, بلکہ پولیس والے آپ سے زیادہ مفاد اٹھاتے ہیں. ہم سے مفاد اٹھاتے ہیں. کیسے مفاد اس لیے اٹھاتے ہیں کہ پی سی ایل سی کے دفتر جو آپ نے کراچی چیمبر میں قائم کیا ہوا ہے, اس میں بیٹھ کے وہ اسی کمرے میں بیٹھ کے وہ بنا وہ موبائل ٹیلی فون پر گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. ان کی موبائلیں بھتہ خیر لینی ہوتی ہیں موٹر سائیکل والوں سے, وہی موبائلیں جو کہ آپ نے ان کو دی ہوئی ہیں. دیکھیے بلال بھائی, ایک تو بات یہ ہے کہ چیمبر میں جو ہمارے 3 افسران بیٹھتے ہیں جو آئی جی سندھ کی طرف سے ہمیں دیے گئے, 8 گھنٹے ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے, 24 ہمارا جو ڈپارٹمنٹ وہ کھلا ہوا ہوتا ہے, وائرلیس سسٹم ہمارے پاس ہے, موبائل نہیں ہے, ہم نے لوکل نمبرز ان کو دیے ہوئے. ٹھیک ہے سر. دوسری بات یہ ہے کہ بھتہ آپ کہہ رہے کہ لے رہے, تو چیمبر نہیں لے رہا, نہ ہمارا ڈرائیور لے رہا ہے, آپ کی گاڑی استعمال ہو رہی ہے, تو اس پہ نفری کس کی بیٹھی ہے؟
पुलिस बैठी है। तो पुलिस बैठी है, तो पुलिस की नफरी, तो अगर आप मोबाइल नहीं देंगे तो वैसे ही खड़े होंगे तो रोड पे ले लेते हैं। मेरा कहना का मकसद ये है कि वो अलग कहानी है, लेकिन आपकी अपनी एक ऑब्जर्वेशन तो होनी चाहिए, निगाह तो होनी चाहिए। हमारी निगाह बड़ी होती है। मेरे घर पे आके दरवाजे पे खड़े होके कोई किसी को लूटेगा तो जिम्मेदार तो मैं नहीं हूंगा ना। बिलाल भाई, हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे, ना हम अपना नाम खराब करेंगे। उस पर हमारा लोगो लगा हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सर्विस हम इसलिए देते हैं कि लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, और हमने पाबंद किया हुआ है हमारे ड्राइवर्स को कि इसमें आप कहीं इन्वॉल्व नहीं होंगे, और कहीं हमें कंप्लेंट आती है तो मैं खुद उसे विजिट करता हूँ और उस चीज़ को नोट करता हूँ, और उस पर फिर जो है बहुत सारे लोगों ने मुझे फुटेज भेजी जिसमें कि पीसीएलसी की जो गाड़ियां थी वो खड़े हुए मोटरसाइकिल वालों से 50-100 रुपए मुझे दे देना बेटे, आप मुझे चीफ पे तो भेजिए। आप ये तो मेरे ख्याल में साल भर पहले की कहानी, साल भर पहले मेरे पास आपको व्हाट्सएप पे मुझे चले जी, अब हम भेज देंगे आपको, मुझे भेज दीजिए, और वहां फिर मुझसे जवाब लेना चाहिए। वहां के दुकानदारों ने भी बहुत शिकायतें की, कोई फर्क नहीं पड़ा। वो चीजें नहीं कहते कि उधर आने से तहफ़्फ़ुज़ हुआ है, हम सुकून में आए हुए हैं। सर आप मुझे बताइए ना, आप मुझे ये एक मिनट नहीं, आप मुझे ये बताइए कि मैं बहादुराबाद के इलाके में खड़े होकर बात कर रहा हूँ तो मेरा मोबाइल छिन जाता है। अगर मेरी रोज मोबाइल वहां चलती है जहां पे मुझे तहफ़्फ़ुज़ मिलता है, तो मैं नहीं तो काफी लोग तो बच जाते होंगे ना चीज से। गोल्डन मार्केट पे अगर रात 8 बजे के बाद आप वहां खड़े हो जाएं तो आपके गारंटेड है कि आपकी मोबाइल छीनेंगे। तो 8 बजे के बाद नहीं, हम 9, 9:30, 10 बजे तक अपनी मोबाइल चलाते हैं, जब हमारे वहां के लीडर वो कहते हैं, वहां के मार्केट के रिप्रेजेंटेटिव कि हम ये टाइम उस टाइम में आप कह रहे हैं। चले बहुत सारी नहीं, आप उसका सवाल का जवाब आप बिल्कुल सवाल कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। मैं इलियास साहब के चलते, इलियास भाई आपसे भी 2 क्वेश्चन है। सबसे पहले तो आप बता दीजिए कि चूंकि सदर में कोऑपरेटिव मार्केट का ये जो बड़ा सान्य हुआ, कोई तकरीबी कार्रवाई? मेरे ख्याल में तकरीबी कार्रवाई तो नहीं, शॉर्ट सर्किट हुआ जहाँ तक मेरा अंदाजा है। इसलिए कि मैं वहाँ जब ये हुआ है 5:50 तकरीबन 5:45 बजे के दरमियान हुआ है, मगरिब के टाइम पे, जब आजा मेरे को टेलीफोन है कि कोऑपरेटिव मार्केट में आग लग गई है। मैंने कहा अच्छा चलो, मैं भी पहुँच गया था समझ भाई। तो मुझे कल गाड़ियाँ नहीं आई, तो बार बार मुझे फ़ोन आया था, तो मैंने आपकी मीडिया के जरिए टिकट वगैरह चलवाए, गाड़ियों को वहाँ भिजवाया, तो गाड़ियाँ आ गई थी। इसकी वजह से आग ज़्यादा भड़क गई समझ में। 2 गाड़ियाँ 3 गाड़ी से किसी में पानी नहीं था, पानी की तकलीफ थी, इसकी वजह से थोड़ा सा मेरे ख्याल में संडे के दिन हुआ ना कल। तो संडे के दिन, अच्छा शॉर्ट सर्किट हमेशा छुट्टी के दिन ही होता है। छुट्टी हुआ, दुकानें कुछ खुली थी, घड़ी वाले की दुकान में आग लगी थी, आग मुझे एक बात का जवाब दीजिए ना कि आप ये कह रहे हैं तकरीबी कार्रवाई नहीं है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मैं कहता हूँ मेरे अंदाजे में ये शॉर्ट सर्किट क्या सिर्फ क्या छुट्टी के दिन होती है? छुट्टी के दिन होती है तकरीबन, मैं ये अंदाजा मेरे को शॉर्ट सर्किट, आप इंक्वायरी करवाएंगे पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। कितनी दुकानें चली? तकरीबन नीचे की दुकानें ग्राउंड फ्लोर की 350, तकरीबन 450 दुकान टोटल चली है। नीचे की दुकान में ग्राउंड फ्लोर की उस पर तो काफी सारे कपड़े की दुकान, राख, ये जो ऊपर जो आपका फर्स्ट फ्लोर था, ऊपर तकरीबन 100-125 दुकान ऊपर गोदाम थे वगैरह चली। तो कितनी का नुकसान हुआ होगा? 150-200 करोड़ रुपए का अंदाजा नुकसान हुआ। तो क्या दुकानदारों या आप, चूंकि सदर अलायंस की तरफ से आपकी बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, तो क्या आप समझते हैं कि इसमें क्या मतलब ये कि कोऑपरेटिव में इतनी बड़ी दुकानें थी, फिर इसमें एक चीज और भी है, बिल्डर की तरफ से ऊपर कंस्ट्रक्शन भी की जा रही थी। ठीक है, बिल्डर कनेक्शन है, बिल्डर की इसमें कसूर है। बिल्डर को तो 12-14 माले की इजाजत थी बनाने की ना, उसमें तो पहले से मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्डर ने करवाया, मेरा कहना था कि क्या आपकी वो दुकानें जो नीचे थी, क्या उनका कोई बिल्डर से कोई तनाज़े चल रहा था क्या? वो तो तनाज़े शुरू से चल रहा है इनका, वो तो तनाज़े चल ही रहा है, बस आपस पर झगड़ा चल रहा है कि तूने ये कर दिया, मैंने ये कर दिया, आपस खाली वगैरह कराने का सिलसिला, खाली वाली दुकान किसी का, बिल्डर ने तो नहीं समझते कि दुकानदारों के और बिल्डर के टसल की वजह से कोई वाकया हुआ? वो यूनियन आम दुकानदार का टसल, यूनियन का टसल था, आम दुकानदार का टसल। कौन? आप लोग ही है ना यूनियन, वहाँ की कोऑपरेटिव बाकी की यूनियन, कोऑपरेटिव आप लोग ही है ना, दुकानदार ही है ना। सुने मेरी, मैं आपको मेरी बात बता रहा हूँ, आपको यूनियन का आम दुकानदार का टसल नहीं था मेरे भाई। मैं उनके साथ बैठ चुका हूँ, मुझे भी सदर में 35 साल हो गए, लेकिन कोई ऐसे मसले वाली बात नहीं है। मैं बिल्डर, हमने तो इनका बहुत बड़ा काम करवाया। जब इनको पीएमटी लग रही थी, सारे 8.5 करोड़ रुपए का उसको दिया था टेंडर, मैंने सारे 4.25 करोड़ मैंने करवाए, मैंने खुद ने करवाए, मैंने अपने ताल्लुकात में करवाए, इसमें चैम्बर भी से मौजूद थी, चैम्बरों में मसला करवाए। लेकिन मेरे एक अना का मसला है, अब काली भेड़ तो हर जगह होती है, मैं बंद लफ्जों में बताए, खाने पीने के चक्कर के इसके अंदर लगे हुए। लेकिन बिल्डर का लगे हुए खाने पीने में, बस छोड़े, मैंने कह दिया लगे हुए इस बात को छोड़े, मैं तफसील में नहीं जाना चाह रहा, लेकिन मेरे पास सबने सबने फायदा उठाया है, सबने फायदा उठाया है, तो फायदा उठाने वाली बात नहीं है। अब मसला ये है कि कल मेरी मुर्तजा से आधा घंटा पर्सनली मेरी बात हुई है मुर्तजा से। मैंने मुर्तजा से, मैंने एक सानिया हुआ है बोल्डर मार्केट, ये सानिया हुआ है कोऑपरेटिव मार्केट, इस पे आप मेरे का रिलीफ पैकेज है, कहना बिल्कुल मैं देने को तैयार हूँ। मैं चौबकर में जुबैर मोती वाले से बात करूंगा, इदरीस मेमन से बात करूंगा, चैम्बर में तो बड़ा किरदार रहा है, उसने कहा बिल्कुल इलियास भाई
Appreciate करते हैं साथ कासिम अली मरहूम को। 100% कहना सिराज भाई ने कहा, जुबैर मोती खुद वो याद है, खुद वो मुर्तजा बाप ने मुझसे कहा है, कहना लियाबक मैंने कहा मैंने 150-200 करोड़ नुकसान हुआ है, कहना आप बैठ के आप बताएं कितना नुकसान हुआ है, बिल्कुल रिलीफ देने को बताइए। बिल्कुल सीरियस बात करी उसने, वो बातें वो अलग बुलाकर मुझसे आधा घंटे मुझसे बात करिए और सारी तफसीलें मालूम करिए। वो हो गई, आपने इत्तेबाद भी कर लिया, अब अल्लाह करे कि वो हो जाए, मैं इस बात नहीं कर रहा। मेरा अपना जाती रहा ये कि कोऑपरेटिव मार्केट में या उसके सामने करीम सेंटर है, आप जितनी भी मार्केटों में चले जाए मौजरत के साथ, सदर की, बुल्टन मार्केट, बंदर रोड, हमारी मार्केट में पैराडाइज में उनकी वायरिंग वगैरह देखी है आपने? वायरिंग तो बहुत खराब, वही होता है ये। तो आप लोग ये सब चीजें दुरुस्त क्यों नहीं करवाते? मेरे भाई जो करता धरता है वही करेगा ना, उनको सब पता है। जो 35 साल से यूनियनें चल रही हैं, जो बैठा हुआ है, सारी जिम्मेदारी यूनियन है। जिम्मेदारी तो सबकी है ना मेरे भाई, सबकी जिम्मेदारी है। चले ठीक, जिम्मेदारी सबकी है इसके अंदर है। और ये काम देखिए मेरी बात तो फिर आपसे फिर इनसे बता रहा हूं, ये झगड़ा नहीं करे आपस में, बैठ के मसला हल करवाए, चैम्बर के पास जाए। आप ये कहना चाह रहे हैं कि यूनियन में खाने पीने का झगड़ा है? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं अभी आप कह रहे, मुझे कहलवाए मत मुझे, मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये नहीं कह रहा। चलो आपने कहा। अच्छा, अब आप ये बता दें मुझे कि आपका पिछले दिनों एक बयान भी आया था, मेरे ख्याल में मैंने व्हाट्सएप पे देखा था कि तारिक रोड पे डकैती और स्नैचिंग की वारदात बहुत बढ़ गई है, ताले टूट रहे हैं, ताले वारदातें बहुत बढ़ गई हैं। अभी तो मुझे लग रहा है किसी ने वो एसी का ऑर्डर ही निकाल के देंगे छुट्टी वाले दिन, 2 ऑर्डर निकाल के ले गया, पता है ऑर्डर निकाल के ऑर्डर निकाल, वो वीडियो मौजूद है मेरे पास, मेरे कैमरे पे। उसको जरूरत होगी। अच्छा, आया भी किस तरह है, मोटरसाइकिल पे आया, चढ़ा भागा था, मोटरसाइकिल निकाला, रख के मोटरसाइकिल लेके चले गया, और वीडियो मेरे पास मौजूद, मेरे वीडियो मौजूद। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ इलियास भाई कि आपके संडे के दिन रात के टाइम पे जो मार्केट्स बंद होती है जी, तो आपके वहाँ पे गार्ड चौकीदार किधर हैं? नहीं, मेरी मार्केट में नहीं हुआ। मैं सदर की बात कर रहे हैं, सारी मार्केटों की इसलिए बात। सारी सदर के अलावा मार्केट में तमाम चौकीदार मार्केट, चाहे आपकी तारिक रोड हो, इसलिए कि सदर से आपका बहुत पुराना वास्ता है। भाई उस वक्त तो पब्लिक खड़ी हुई है, सब गाड़ियां खड़ी हुई है, इनके सब सवाल- देख रहे हैं इनके उसको। सवाल का जवाब नहीं आप पहले। नहीं, मैं सवाल का जवाब दे रहा हूँ ना आपसे, मैं मना तो नहीं कर रहा ना। तो वो जो चौकीदार होते हैं वो कहाँ गए? चौकीदार, वो चौकीदार, वो कहाँ मार्केट का होते चौकीदार, उसको पता नहीं होता, मतलब उतारने देखने आया, सर बनाने लेके नहीं आ रहा है, वो तो ऑर्डर ले गया। सट्टू का शरबत इसी तरह मोटरसाइकिल छीनना, पर्स छीनना, मोबाइल छीनना, बहुत से लोग तो FIR कट, ये फिगर बता रहे ना, इसमें तो बहुत से FIR कटवाते ही नहीं है, कुछ बोलने वाली बात नहीं है। बिल्कुल ऐसे मेरे सामने हमारे पास जो कैमरे लगे हुए हैं, 16 कैमरे था, उसमें कितने लोगों कैमरों में आया इसके अंदर आया हुआ है? कितनी तो कैजुअलिटी हो गई। हाँ, बहुत ज्यादा वही वाकई। आपकी तो इलेक्ट्रॉनिक मोबाइल मार्केट एसोसिएशन, जो इलेक्ट्रिक डीलर एसोसिएशन में मोबाइल मार्केटिंग में काफी ताले टूटे, मार्केटें सफाया हुई, क्या कोई भी रिकवरी हुई इन सब चीजों की? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी पूरी कमेटी है लॉ ऑर्डर के हवाले से, और हमारे प्रेसिडेंट रिजवान इरफान साहब जो है तमाम इन चीज़ों को फॉलो करते हैं। जी, बिल्कुल। और हमेशा की तरह हमने रेंजर्स को, CPLC को, अभी भी हमने चंद महीनों पहले करोड़ों रुपए के मोबाइल, PCLC को नहीं लेते ऑन बोर्ड आप लोग? नहीं, PCLC का एक अलग मामला है। देखिए कमेटियां बनी हुई है, वो हमारा कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर से है। एक बार बताओ, आपको कुछ भी कर ले आप ये बैठे हफीज साहब, हमने खुद भी देखा पर्सनली, बंदा जो है 100% नहीं होता। देखिए नो वन परफेक्ट एक्सेप्ट अल्लाह, काम अच्छा कर रहे हैं ये लोग, तो हमने कब का बुरा कर, तो आप भाई हमारे, तो आप लोग जितने में, एक तो सियासत बहुत है ना हमारे यहाँ, मतलब बहुत ज्यादा, वो सियासत ही बहुत है। वो ये कहता है कि वो इस एसोसिएशन का मुझसे मदद नहीं लेंगे, वो इस एसोसिएशन का मदद लेंगे। मेरा अपना जाती रहा है कि PCLC ऑल ऑफ द कराची, और मेरे भाई ने कहा कि जनाब हैदराबाद तक हम कंप्लेन को निपटाते हैं। देखिए वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, मगर मैं थोड़ी सी आपकी बात की तस्दीक करते चलूं कि इस वक्त कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बाद कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन के 4,500 से जायद मेंबर हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें इतनी कैपेसिटी दी है, इतनी ताकत दी है कि हम कहीं भी जाके अपना काम करवा सकते हैं। और ये भी हमारे भाई इंशाल्लाह अगर कभी जरूरत पड़ी तो हम मिलजुल के कर लेंगे, कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं है। ये कोई अना का मसला नहीं है, वो तो आप कह रहे हैं, ये कोई अना का मसला नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। क्या रिकवरी हुई? बिल्कुल रिकवरी हुई, करोड़ों रुपए के मोबाइल दिए हमने। अच्छा। ये तो पूरी मीडिया के अंदर चला है और तमाम जगहों पे चला। मुझे हैरत की बात है कि इतने बड़ी न्यूज़ से आप कैसे लाए? नहीं, मैं तो आपसे सुनना चाह रहा हूँ ना। अच्छा, आप मुझसे सुनना चाह रहे हैं? आप उससे सुनना ना, मैंने तो हमने तो सुना कि जनाब 50% रिकवरी भी, 50% माल ही नहीं मिला। सर वो आपकी बात जो है ना, मैं बस क्या कहूँ, वो कहते ना कि
नेक ने नेक जाना और बद ने बद पहचाना मुझे, जिसका जितना ज़र्फ था उसने उतना जाना मुझे। तो मतलब कि 50% जितने मुंह हैं उतनी बातें। अच्छा सर, मुझे एक बात बताएं, जब वहां पे कोई भी चोरी होता है, हमारा पूरा एक निजाम है CPLC के साथ, ठीक है, और उसके साथ साथ RSTC है, रेंजर स्पेशल टास्क फोर्स के साथ हमारे सारे चेयरमैन वहां पे कनेक्टेड होते हैं, जो रिजवान इरफान साहब ने दिया है, उसको CPLC वाले ब्लॉक कर देते हैं, और रेंजर्स के साथ जो है हमारा वो ऑनलाइन सिस्टम पे काम हो रहा होता है, उसको ट्रेसिंग के ऊपर चला जाता है, तो उसको रिकवर्ड करते हैं, और ना सिर्फ रिकवर्ड करते हैं बल्कि उनको जो है उनके मालकान तक बल्कि मेरे मोबाइल छीनते हैं तो पुलिस कहती है कि EMI बंद ना करवाएं, EMI बंद करवाएंगे हम रिकवर नहीं कर सकते, तो CPLC तो EMI ब्लॉक कर देती है, लेकिन पुलिस EMI ब्लॉक नहीं करती। ठीक है, बहरहाल आप कह रहे हैं तो देखिए, पुलिस के हाथ में, सुने, पुलिस का ताल्लुक सिर्फ इतना है कि आपके सिंपल FIR काट दी या जो भी आपने जो पर्चियां होती हैं वो काट दी, और उसके बाद जो एक्चुअल काम शुरू होता है वो CPLC का शुरू। अच्छा, 99% आपके यहाँ रिकवरी हो जाती है? 99 तो नहीं है, मगर देखें हम कोई स्टेट तो नहीं है ना, हम पावर तो नहीं। कंप्लेन करते हैं ना आप लोग कंप्लेन करते हैं, न्यूज आती है कि जनाब ये छिन गया, ये दुकान लूट गया, ये ताले टूट गए, तो मतलब ये है कि ये जो होता है उसके बाद कोई हल होता है नहीं होता? हल होता है सर, जो भी लोग होते हैं। इसलिए मैं तो आज यही पूछता कि नेक्स्ट वीक हो सकता है मेरी पॉसिबल कि मैं CPLC और पुलिस के जो अपने जो करता धरता है उनसे बात करूंगा। तो मेरे कहना मतलब आपसे मैं यही पूछना चाह रहा हूँ सर, तमाम लोगों को पता है, अभी लास्ट मीटिंग में भी एडिशनल IG साहब के साथ रिजवान इरफान साहब की मीटिंग हुई थी, उनके साथ पूरा वक्त गया था, और उन्होंने तमाम अपनी परफॉर्मेंस और तमाम चीजें भी उनके गुज़ार रखी, और जो चीजें रिकवरी उन्होंने अप्रिशिएट किया। मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लूं, बिल्कुल ब्रेक ले लें, ब्रेक जरूरी है ना? बिल्कुल नहीं सर। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। यहाँ पर ये है कि जवाब और दरजवाब का सिलसिला है कि कुछ सवालात हैं, उसके जवाब भी हमने हासिल भी करने हैं, लेकिन बहरहाल यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, गुफ्तगू सिलसिला जारी रहेगा, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम दरहकीकत में हम दोबारा हाजिर हैं, और प्रोग्राम के जो पहला हाफ था उसमें जो तसल्सल के साथ हम चल रहे थे, उसमें गुफ्तगू का सिलसिला तो ज़्यादातर जो है वो क्राइम के हवाले से जो है हमने थोड़ी सी डिस्कस की। बात यह है कि हफीज़ साहब, मेरा अपना ज़ाती राय ये है कि जितनी कंप्लेन होती है और जितना कुछ भी जो निज़ाम है पुलिस का, जब तक पुलिस का निज़ाम दुरुस्त नहीं होगा ना, तो आप कुछ भी करते हैं ना, नहीं होगा, दुरुस्त नहीं होगा, तो आप लोगों को कितना खून का घोंट पीना पड़ता है कि पुलिस वालों को रवैये की वजह से। देखिए, हमारे मौजूदा चेयरमैन जुबैर मोतीवाला साहब इसको बड़ा फोकस करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर को। बड़ा मेन इशू यही है कराची के अंदर, बिजनेस कम्युनिटी के साथ और आम आवाम के साथ। ठीक है, आए दिन DG रेंजर्स या हमारे पास जो एडिशनल IG या DIGs आते हैं उसी हवाले से आते हैं, बट देखिए आप अभी गवर्नमेंट ने जो है ना वो चेंज किए DIG सारे, अब वो DIG यहाँ के सब जाएंगे और पंजाब से आएंगे। अब आप मुझे बताइए कि जितने DIGs थे जो SP के लेवल से आज तक यहाँ पे DIG बन के रहे, उनको कराची का इलाका थाना पता है, क्राइम ज्यादा था कहाँ, उनको तो आने में 5। तो वो भी ये भी तो है ना कि वो 8-10 साल से वो नॉमिनेट। नहीं सर, आप मेरी बात को समझिए, मैं ये कहना बिल्कुल आपके चैनल की तवज्जो से कहूंगा कि जब वो DIG सही काम नहीं कर सकते थे तो नए वाले कहाँ से? तो नए वाले जिनको 3 महीने तो समझना पड़ेगा कि कौन से इलाका कहाँ है, कौन से इलाका। मेरे साथ इस बार लाइन पे है कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के सदर इदरीस मेमन, हम उनसे जरा गुफ्तगू कर ले, फिर हम आगे बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। इदरीस मेमन साहब, मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में बैठे हैं हाफिज अजीज साहब हैं, इलियास मेमन साहब हैं, और जनाब जावेद सिद्दीकी केडा, कराची इलेक्ट्रॉनिक डीलर एसोसिएशन से। गुफ्तगू से आ रही है, मुझे आज आपसे सिर्फ ये बात करनी है कि ये जो कोऑपरेटिव में जो दुकानों आतिशबाजी हुई और सैकड़ों दुकानें जल के राख हो गई, तो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स का क्या मौक़िफ़ है और क्या किरदार रहेगा? देखिए, इसमें जहाँ तक मौक़िफ़ की बात है तो हमने तो इस पर डिमांड की है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि आग कैसे लगी, और जिन लोगों का नुकसान हुआ है उनको कंपनसेशन के लिए जो है कमेटी बनाई जाए जी, और फिलफोर सूबाई और वफाकी हुकूमतें मिलकर इस नुकसान का अजाला करें। ठीक है, कि हमारा मौक़िफ़ है, माजी में भी हमारा ये मौक़िफ़ था और आज भी हमारा यही है। आप ये समझते हैं कि जो बोल्टन मार्केट का सामना हुआ था और जिस वक्त कराची चैम्बर ने जिस तरह के किरदार अदा किया था और तमाम लोग अप्रिशिएट भी करते हैं उसको, तो मेरा ख्याल है कि आपके लिए भी एक बहुत बड़ा इम्तिहान है ये। जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। हमने उसी नौयत की कमेटी बनाने का जो है दरख्वास्त की है हुकूमत सिंध से भी और वफाकी हुकूमत से भी, क्योंकि आपने देखा कि कोविड काफ़ी अरसे से मार्केटें और दुकानें बन रही और उसके बाद अभी काम शुरू हुआ और ये सीजन है काम का, लोगों की दुकानों में माल वगैरह भरा हुआ था और फिर उस पर इतना बड़ा सानिया हो गया। यहाँ पर एक छोटे से मैं मौजूद के साथ मैं आपको रोक रहा हूँ कि
کیا کراچی چیمبر آف کامرس جو ہے مختلف مارکیٹوں میں جس قسم سے بجلی کا نظام ہے، آپ نے بھی دیکھا میں نے بھی دیکھا ہے، جس قسم کے مطلب یہ کہ تاریں کھلی ہوئی ہیں، کوئی اس کی جو وائرنگ نہیں ہے، کوئی وائرنگ کھلی پڑی ہیں، کوئی کس طرح ہے، کیا ان سب چیزوں کی جانب بھی کراچی چیمبر آف کامرس ان مارکیٹ والوں کو کوئی اویئرنیس دیتا ہے کہ ان سب چیزوں کو بھی درست کیا جائے؟ دیکھیے یہ تو کامن سینس کی بات ہے کہ جو ہم سب کو چاہیے کہ جو ہم وائر استعمال کرتے ہیں یا جو ہمارے بجلی کے آلات ہیں ان کے لیے ہم کام کر رہے ہیں، تو پھر اس کو جو مناسب طریقہ کار ہے اس طرح سے ہمیں کرنا چاہیے نا، تاکہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو. لیکن بدقسمتی ہے کسی ایک کی بھی لاپرواہی سے تمام لوگوں کو نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اس طرح کے سانحات اور واقعات. اچھا، آپ کی کوئی حکومتی عہدیداران سے، ذمہ داران سے یا اعلیٰ شخصیات سے کسی سے گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں کلی گفتگو میری ہوئی ہے اور مرتضیٰ وہاب صاحب وہاں موجود تھے. خود مرتضیٰ وہاب تو ایک ایڈمنسٹریٹر کراچی ہیں، ہی ہیز ناٹ اے پاور، ان کے پاس تو یہ پاور نہیں ہے کہ کمپنسیشن جو ہے وہ دیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چیف منسٹر ہو گئے، کسی نہ کسی سے تو بات شروع کرنی تھی، وہ وہاں موجود تھے اور ان سے بات ہوئی تھی. اور آج یہ تمام لوگ جو جن کا نقصان ہوا ہے انہیں آج وزٹ کرنا تھا کراچی چیمبر، لیکن وہ کسی وجہ سے نہیں آ سکے اور کل آئیں گے. جیسے آئیں گے اور اس کا صحیح اندازہ ہوگا کہ کتنا نقصان ہوا ہے، کتنی دکانیں جلی ہیں، سارا کچھ ہوگا، اس کے بعد ہی اعلیٰ قوم سے بات کی جائے گی. ٹھیک ہے، تھینک یو، بہت شکریہ. بہت شکریہ ادریس میمن صاحب. یہ کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر تھے ادریس میمن. انہوں نے جو باتیں کی یقینی طور پہ وہ کریں گے کوشش. جاوید صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی میں بالکل کہنا چاہ رہا ہوں اور کہتا تھا کہ منزلوں سے آگے منزل تلاش کر، مل جائے اگر تجھے دریا تو سمندر تلاش کر. ٹوٹ جاتا ہے ہر شیشہ پتھر کی چوٹ سے، وہ شیشہ ٹوٹ جاتا ہے ہر شیشہ پتھر کی چوٹ سے، وہ پتھر ہی ٹوٹ جائے ایسا شیشہ تلاش کر. ایسا کوئی شیشہ نہیں ملا. 1100 ارب روپے کا پیکج کا اعلان کیا تھا خان صاحب نے حکومت کے لیے، کراچی کے لیے. ٹھیک ہے جی، آج تک نہیں ملا. تو آج انہوں نے لگایا. میں آتا ہوں سر، 1000 بسز دینی تھی، نہیں ملے. میں آتا ہوں، جوبلی مارکیٹ کا واقعہ ہوا، ایڈمنسٹریٹر صاحب نے کہا انشاءاللہ ہم کام کر رہے ہیں، آج تک کچھ نہیں ملا. کل بھائی کے ساتھ آدھے گھنٹے کی میٹنگ ہوئی ہے. اب شہر کراچی کے لوگ ووٹ اس کو دیں گے جو شہر کراچی کے تاجروں کو اور ان کے عوام کے مسائل کو حل کرے گا. بے شک. اب دیکھنا یہ ہے کہ خان صاحب کا اس میں کیا انٹرسٹ ہوتا ہے یا سندھ گورنمنٹ کا کوئی انٹرسٹ ہوتا ہے. ہمارا مطالبہ صرف یہ ہے کہ جو جوبلی کی مارکیٹیں توڑی ہیں ان کو معاوضہ دیا جائے، ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا جائے. کل جو 150 سے 200 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے، دیکھیں جو ہونا تھا وہ تو ہو چلا، ٹھیک ہے. اب کس نے کیا کس نے نہیں کیا اس بات میں اگر ہم جائیں گے، لیکن آئندہ مستقبل کے احتیاطی تدابیر تو احتیاط کی بات کرتے ہیں آپ لوگ اپنے مارکیٹوں میں. بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ دکانداروں کو بھی احتیاط کرنا چاہیے. آپ کوئی دبئی میں کاروبار کھول کے دکھا دیں اپنا، وہاں پہ جب تک آپ کا لائسنس، جب تک آپ کا ہر چیز ریویو نہیں ہوتا ہے، چیکنگ نہیں ہوتی ہے، کوئی نہیں ہوتا ہے. یہاں تو جو آتا ہے شٹر کھولتا ہے اور چلا جاتا ہے. تو میرے بھائی جب تک آپ چیک اینڈ بیلنس نہیں لائیں گے، وہ کوالٹی انسپیکٹر کدھر ہیں ہمارے؟ سب کھانے پینے والے. آپ اتنی مہنگائی ہو گئی، یہ کھانے پینے چکر ہمارے پاس آئے 25,000 باندھ دو، 30,000 باندھ دو، آپ کو پوچھے گا. تو حکومتوں کو دیکھنی چاہیے نا سب میں کالی بھیڑ ہے نا، سب میں کالی بھیڑ ہے. کیا بیچارے ہر کام ہم تاجری دیکھیں، یہ پی سی ایل سی کو دیکھیں، ہم کیڈا کو دیکھیں، یہ اپنی ایشین کو دیکھیں. اگر ہر کام تاجروں نہیں کر لینا ہے تو پھر آپ کہاں کھڑے ہیں میرے بھائی؟ دو معذرت کے ساتھ 2 فائٹ ٹینڈر وہ آئے، کیا نام ہے اپنا، گاڑیاں آئیں، ٹھیک ہے، فائٹ ٹینڈر آئیں. 1.5 سے پونے 2 گھنٹے کے اندر ان کا پانی جو ہے وہ ختم ہو گیا. یہ بات حقیقت بات ہے. کیوں پانی ختم ہو گیا میرے بھائی؟ آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کو بھی 52 جو ہے نا فائٹ ٹینڈر ملے ہیں پیٹرول کی طرف سے، ایک اچھا کام کیا. دیکھیں بات یہ ہے، ہمارا مقصد تنقید برائے تنقید نہیں ہے بلکہ تنقید برائے اصلاح ہے. 52 فائر ٹینڈر ملے، مگر آج تک شہر کراچی کو نہ تو نلکوں میں پانی ملا اور نہ آگ بجھانے کے لیے فائر ٹینڈر میں پانی ملا. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ آگ جو بھڑکی پانی نہ ہونے کی وجہ سے؟ جب تک گاڑیاں آئی ہیں ہر چیز خاک میں مل گئی. صرف وہاں پہ ملا اگر لوگوں کو تو وہاں کے لوگوں کی سسکیاں لوگوں کی آئیں. کل تک جو ہاتھ دینے والے تھے آج وہ مانگنے والے ہو گئے. کون ذمہ دار ہے اس کا؟ مجھے بتائیں آپ. بلکہ مرتضیٰ وہاب کی جو میڈیا بریفنگ آئی اس میں یہ کہا کہ 2 فائر ٹینڈر کھڑے ہوئے تھے صدر والے پہ. وہی آئے تھے. ایڈ کر دوں ایک بات، معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. سر جو وہ بولٹے مارکیٹ کا جو حادثہ ہوا تھا، جی اس کے اندر 3 ارب پونے 3 ارب روپے ہمارے چیئرمین صاحب بتا سکتے ہیں آپ کو.
آپ ان کو بھی پوچھ لیجئے گا یا جب آتے ہیں یہاں پہ تو پوچھیے گا. تو اس میں جو ہم نے لوگوں کو جو کلیم دینا تھا وہ ہم نے حق اللہ سب سے ایمانداری سے جو ہو سکا تھا ہم نے بانٹا, اور ہمارا 1.25 ارب روپیہ بچ گیا تھا, جو واپس کر دیا 1.25 ارب. جی نہیں سر, ہمارے مرحوم سراج قاسم تیلی صاحب نے یہ کمنٹمنٹ لیا تھا, اس ٹائم پہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب تھے, کہ یہ 1.25 ارب روپے ہم آپ کو واپس دے رہے ہیں جو آپ ہمیں دے چکے تھے, کہ لوگوں کو بانٹنا ہے کلیم, تو جتنا جائز کلیم تو بانٹ دیا, تو باقی تو ایکسٹرا تو نہیں بانٹ سکتے نا. یہ آپ کا پیسہ بچ گیا, ہمارے پاس امانت ہے, مگر اس پہ کنڈیشن ایک ہوگی کہ 1.25 ارب روپے ہم آپ کو واپس دے رہے ہیں, یہ کراچی کے فائر فائٹر پہ خرچ ہوں گے, اور یہ وعدہ ہوا تھا. تو کیا آج وہ خرچ ہوئے؟ نہیں ہوئے نا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان سے ہم وہ پیسے, یا پھر ہمیں کہتے کہ یار یہ 1.25 ارب روپے آپ بھی لگا دو فائر فائٹرز پہ, مگر ہم دیکھیں نا انصاف کی بات کر رہے تھے کہ یہ کراچی والوں پہ ہی خرچ ہونا چاہیے. یہ کراچی کا حق تھا سر, یہ کراچی کا حق تھا. دوسری بات جاوید بھائی, اگر لگ جاتا تو کم سے کم آگ جلنے پہ جو نقصان ہوا, ہمارے پاس جو کلیم آئے تھے وہ 3 ارب کے آئے تھے, تو 3 ارب یا 3.25 ارب ہمیں دیے گئے تھے, اور اس کو جائز کر کے لوگوں کے ساتھ جو بانٹا گیا اس میں 1.25 ارب واپس, جو پیسے بچے اس میں سے کچھ بھی نہیں ہوا. اور کنڈیشن ہوئی تھی کہ فائر فائٹرز پہ خرچ ہوگا کراچی کے, یہ 1.25 ارب نہیں ہوا. سر آپ کو دینے ہی نہیں چاہیے تھا, آپ اپنے بھائی صاحب وہ تو سراج بھائی اس ٹائپ کا آدمی نہیں ہے نا. سراج بھائی نے بات کری لوگوں کے لیے, تاجروں کے لیے آپ سراج بھائی ٹائپ نہیں سراج بھائی نہیں کرتے بھائی. دیکھیں سراج قاسم تیلی صاحب کا کوئی مد مقابل نہیں ہے, وہ ایک عظیم لیڈر ہیں. ہمیں کلیم کی مد میں ملے تھے, لازمی سی بات وہ امانت تھی. امانت کا جو آپ ان سے ریکویسٹ کرتے کہ ہاں 1.25 ارب روپے پڑے ہوئے ہمارے پاس, مگر ہم جہاں ضرورت ہوگی وہاں لگائیں گے. میں یہ کہوں گا شاید آج یہ حالات نہیں ہوتے, کچھ بھی نہیں ہوتا. جو کوپریٹیو مارکیٹ میں اتنا بڑا حادثہ ہوا ہے, میں کوپریٹیو مارکیٹ والوں یونین سے کہتا ہوں سیاست نہیں کھیلیں, ان سے چیمبر آف کامرس سے بیٹھ کے بات کریں. سندھ گورنمنٹ سے میں وزیر اعلیٰ سے اپیل کرتا ہوں, میں ناصر صاحب سے اپیل کرتا ہوں, صحیح جنی سے اپیل کرتا ہوں. سنیں میری بات, سنیں ایک بات بتا دیں, آپ نے بات بولی کہ یا یونین جو ہے کراچی چیمبر سے رابطہ کرنے میں کچھ ہیزیٹیٹ. بھائی صاحب آج جانا تھا, آج میری بات ہو گئی تھی 5:30 بجے ان کو لے کے جانا تھا. انہوں نے وہاں میرے ساتھ پھڈا کرایا, سمجھ میں آئی. انہوں نے میرے منہ پہ بول رہا ہوں ان سے, انہوں نے میرے ساتھ پھڈا کرا, چھوڑے پھڈا کرا, بس اس کو تم برا بول لو, اس کو تم برا بول لو. اب کیا بولے اس کو, میرے پھڈے کو میرے کاروبار ٹوٹ گیا ہے. میں ان کے صدر سے میرے فون 3 دفعہ بول, میں نے کہ غلط بات کریں, ان کو معافی مانگنا چاہیے. یہ کوئی کنگلے نہیں ہے, یہ بھی اربوں پتی لوگ ہیں, یہ بھی ایک 10 12 دکانیں ہیں لوگوں کی. الیاس بھائی تھوڑا سا مجھے بتا دیجئے کہ یونین کیا کراچی چیمبر سے ملنے کو تیار نہیں ہے؟ تیار ہے, ان کے صدر سے فیروز صاحب ملنے کو بالکل تیار ہے. فیروز صاحب سے میری بات ہوئی ہے, فیروز صاحب تو بہت مشاورہ سوچ سمجھ کے چل رہے ہیں, وہ تو بہت اچھی طرح کام کرنا ہونا چاہیے. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ, اگر آپ لوگوں کا یہ پھڈا رہے گا تو سندھ حکومت بھائی میں سندھ کو میں نے ان سے بولا, سن لیں میری بات, میں نے ان سے کہا یہ والی بات, آپ پھڈے مت کریں, آپ دیکھیں کہ ہمیں ریلیف کہاں سے مل رہا ہے. جب سندھ گورنمنٹ خود کہہ رہی ہے کہ ہم ریلیف دینے کو تیار ہے, کراچی چیمبر کو بلانے کو تیار ہے, آج کیوں نہیں کہ کراچی چیمبر کے پاس یہ جانا چاہیے ان کو. آپس کا جھگڑا چند آدمی میرے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ آپس کا جھگڑا کیا مطلب, ہر آدمی اپنا جھنڈا اوپر کرنا. میرے بھائی میں ہوں, میں طارق روڈ سے میں وہاں ملنے گیا, تم نے اس کے خلاف بات کر, کس کے خلاف نے بات کر دی, کس کو بول دیا ہم نے یار. اگرچہ ایک سیکنڈ چلے گی, جو آدمی قصوروار نہیں ہے تم اس کو قصوروار کیسے کہلوا دو گے آپ یار؟ آپ بولو فارم. ابھی تو آپ کہہ رہے ہیں شارٹ سرکٹ ہوا, شارٹ سرکٹ کسی کا قصور تو نہیں ہوتا نا. قصور والی بات نہیں, نیچے کی مارکیٹ کیوں نہیں جلی, اوپر کی کیسے جل گئی؟ اللہ تعالیٰ کی ہمت ہے, اللہ تعالیٰ بچانے والا ہے بھائی, اللہ تعالیٰ بچانے والا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ اللہ کی مرضی ہے میرے بھائی. لیکن میں آپ سے فکر کر رہا ہوں, میں کوپریٹیو مارکیٹ کی یونین سے بتا رہا ہوں, یہ بیٹھ کے چیمبر میں جائیں, بیٹھ کے ان کو ساتھ چلنے کو تیار ہو. میرا کوئی آنا نہیں ہے, میرا کوئی جھگڑا نہیں ہے ان سے, سمجھ میں ان کو ملنا چاہیے. جب ادریس بیمن صاحب سے میری بات ہوئی, ادریس بھائی نے آج آنے کے لیے یہ آئے نہیں, کل آئیں گے. جب یہ مرتضی واپس, ادریس بھائی کی بہت اچھی بات ہوئی, میری بہت اچھی بات ہوئی ہے. مرتضی واپس صاحب نے کہا ہم سندھ گورنمنٹ خود کہہ رہی کہ ہم ان کو پیسے ریلیف دینے کو تیار ہیں, جائیں وہاں بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے ان کو. دیکھیں بولٹن مارکیٹ کے معاملے میں چیمبر کا ایک ماشاءاللہ بڑا کردار رہا. سراج قاسم تیلی اس میں کوئی شک نہیں, ایک عظیم لیڈر تھے, مگر اب لوگوں کی نظریں اس جیسے لیڈر کو ڈھونڈ رہی ہیں. میرے لیڈر ابھی بھی وہی ہے میرے بھائی, یہ مت بولو زبیر موتی والا لیڈر ہے, یہ بات نہیں بولو یہ نہیں بولو بھائی. جیسے میری بات سنیں, مسئلہ یہ ہے اب لوگوں کا موٹو یہ ہونا چاہیے, معذرت, لوگوں کا موٹو یہ ہونا چاہیے
کہ دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے چیمبر کی زبیر موتی والا کا لائن پہ میرے پاس لائن پہ میرے ساتھ تھے میرے لائن پہ میرے ساتھ بتا دینا میں بتاتا ہوں وہ گورا کہتا ہے نا ڈونٹ بی ایموشنل بی اے پروفیشنل. حاجی صاحب ہمارے بڑے ہیں سینئر ہیں سن تو لیں. دیکھیں لوگوں کی نظریں جو ہے نا اس میں کوئی شک نہیں ہے چیمبر کی حیثیت ایک باپ کی مانند ہے بالکل اور چیمبر کو باپ کا کردار ادا کرنا پڑے گا اور کرے گا انشاءاللہ امید اللہ کی ذات سے. مگر سندھ گورنمنٹ سے لوگ نالاں ہیں. ہاں یہ بات صحیح بات ہے. ٹھیک ہے وعدے کرتے ہیں انتہائی معذرت کے ساتھ مگر وہ وعدے ہی کیا جو وفا ہو جائے. ٹاک شو میں آ کے میڈیا کے اندر آ کے بڑے بڑے ببانگے دوہل بات کرتے ہیں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا مگر آج تک کچھ نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں نا پاکستان میں بول بچہ آگے کہیں نا پھر اب کیا چاہتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ صرف لارے لپے دے گی. نہیں اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو. سائن ناصر ایک اچھے انسان ہیں ٹھیک ہے. سی ایم صاحب ان کے ساتھ ایک کمیٹی بیٹھے جو سٹیک ہولڈر ہیں یہاں کے یہ بیٹھے حاجی صاحب ہمارے بڑے ہیں یہ بیٹھ جائیں ٹھیک ہے اور بیٹھ کے خدا را لوگوں کو جاوید صدیقی صاحب یہی تو بات کر رہے ہیں. یہ بات صحیح ہے. الیاس احمد صاحب یہی تو بات کر رہے ہیں کہ جب آپ چیمبر کے پاس جائیں گے بیٹھیں گے تو ایک لائمل طے ہوگی نا. 100% طے ہوگا. الیاس بھائی دیکھیں میں جاوید صدیقی میرا چھوٹا بھائی ہے مگر میں اس چیز سے ان کی اس بات پہ ناتفاقی کروں گا کہ اب سراج قاسم تیلی کے بعد چیمبر کے جو لیڈر ہمارے زبیر موتی والا صاحب ہے اور اب لوگوں کی عوام کی نظریں کسی اور پہ ہے. مجھے یہ تو بتا دے کوئی ایسا بندہ تو مجھے بتا دے اور مزید لگے نہیں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں. سراج قاسم تیلی کے ساتھ ہی زبیر موتی والا بھی تھے سر. میری تمام ہارون فاروقی تھے تمام لوگ تھے. سر آپ میری بات سنیں میرا لیڈر سراج قاسم تیلی کے بعد زبیر موتی والا سینئر ترین لیڈر اور الحمدللہ بہت سمجھدار قابل اور ویل نون ہر چیز سے. دوسرا یہ کہ دیکھیں آپ کے ایک چینل پہ ان کی مارکیٹ میں 8 آدمی سمجھدار ہیں 150 200 ہزار میں سے تو 8 آدمی تو چیئرمین نہیں بنیں گے نا. ایک چیئرمین بنے گا ایک سینئر وائس چیئرمین میرا کہنے کا مقصد یہ ہے سراج قاسم تیلی کے صاحب کے بعد اب جو نظریں ڈھونڈ رہی ہیں وہ مسائل کے حل کی طرف انشاءاللہ امید ہے. ایک منٹ بات زبیر موتی والا صاحب رات کو میرے ساتھ لائن میں ٹیلی فون پہ رابطے میں تھے وہ مجھ سے بات کر لیا بھائی کیا پوزیشن ہے اس سے بڑی بات کیا ہے یار. میرا خیال ہے کہ حفیظ عزیز صاحب میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ آخری جملہ بول دیں میرا اپنا ذاتی کہ اگر یہ لوگ چیمبر سے رابطہ کرتے ہیں جو یونین کے جیسی بات کر رہے ہیں. سر ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے آپ سے یہی کہا نا دیکھیں چیمبر کسی پہ بیچ میں نہیں بولنا چاہیے. دیکھیں چیمبر بالکل آج ان کا ٹائم تھا وہ کچھ نہ کچھ آگے پیچھے کوئی مسئلہ ہوگا ہم حاضر ہیں پہلے بھی حاضر ہی تھے. بہت شکریہ بیٹھے ہیں سر کراچی. بہت شکریہ تینوں ذات کا بہت شکریہ. ناظرین بات یہ ہے کہ کہنے کو تو بہت کچھ تھا لیکن وقت کی قلت ہے کچھ ہمیں محدود گفتگو کرنی پڑی لیکن یہاں پر پروگرام ختم کرنے سے پہلے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جیسے کہ الیاس احمد صاحب نے گفتگو کی کہ جو بھی سانحہ ہوا کوآپریٹو مارکیٹ کا اس میں جو اجتماعی طور پہ جتنے بھی لوگوں کو نقصان ہوا اس میں ہم خود بھی جو ہے بہت زیادہ افسردہ ہے اور ہمارے دل جو ہے وہ بہت دل گرفتہ ہے کہ ان کے نقصانات کو پورا لیکن متحد ہو کر جہاں سے رابطہ کرنا وہاں کریں اور ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر خدا کے واسطے تمام چیزوں کو مسائل کو حل کریں تو یقینی طور پہ جو ماضی میں بولٹن مارکیٹ کا مسئلہ حل ہوا یہ مسئلے بھی لازمی حل ہوں گے لیکن اتفاق کے ساتھ اس مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں اختلافات کو بالائے طاق رہیں. بلال حسن کے ساتھ دیجیے انشاءاللہ اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.